شات اوف دي دي يا كاشا لگا ڈالا یہ تو لگے گا ٹک ٹک پہ بھیا یہ تو لگے گا ٹک ٹک پہ فہد میاں چنو عرفان نونا ورسل اکبر پولی اینڈ سرمد حمید بڑے پلیئر بالکل ہمارے سامنے بڑا مقابلہ ڈو اور ڈائی مقابلہ عرفان نونا پہلا اوور پہلا بول سامنا کرے گا اکبر پولی لیفٹی ورسز لیفٹی شاٹ بہترین ہے بھرپور کوشش شامی وڑیچ سے شاٹ کے لئے رد جائیں گے چھے پاکستان ٹیبل کرکٹ میں سب سے خطرناک ترین بلے باز ہے یہ ٹیبل کرکٹ کا جو لیفٹی بلے باز ہیں ان میں سے سب سے خطرناک بلے باز ہے ونس اگین اپنے بولنگ کا رول کا موجود بولنگ کا رکھیں گے جاری سامنے پولی خطرناک بلے باز رن جائیں گے چھے یہ ٹیپیکل سٹائل ہے اسی سٹائل کے وجہ سے پورے ورلڈ میں فیمس ہیں پہلے وائی فائر ویلکم ٹو قطر ویلکم ٹو منڈی والدین کلاس ماسٹر سرمد حمید پہلی بونڈری گن مقام گیا بد ہوگا اور چارج کر کے رن جائیں گے چھے اور فہد میاں چنو کو ڈیلیکیٹ کیا گیا سکس شاٹ فیلڈر نہیں روک سکے رن جائیں گے چار دوبارہ دوڑے بال نمبر ٹو شاٹ اٹھ دیڑے جا جی بڑی ہے منڈے نو اے منڈے نو جا جی بڑی ہے عرفان نونا اگر بلکہ بلکہ تیار اکبر پولی تین بوڈی لگا رکھے بھی تک اور یہ بہترین چارٹ فیلڈر نہیں ہے رن جائیں گے چار قسمت نے بالکل نمبر جب ساتھ دیا ہے یہ دوبارہ دوڑے شاٹ یہ دبا گی رڈار میں رن جائیں گے چھے فہد میچ چینجر بگ وکٹ بڑی کامیابی بڑی وکٹ استاد سرمد حمید از گون شاٹ رن شاٹ کیچ کی کال ہے فیلڈر نیچے ہیں کیچ کو ڈراپ کر دیا رن جائیں گے چھے اکبر پولی جو ہے وہ کریں گے سامنا ابھی تک اچھی بلے بازی کی ہے آخری اوور ہے شاٹ یہ دوا پھر سے بال کو طرف نیا رن جائیں گے چھے اندر میکسیمم رن جائیں گے چھے چاند پیٹو اور یہ بھی اچھا بال فیلڈر موجود عرفان نونا اور ویری ویل ڈن ایک رن آئے گا 83 رن کا ہدف 5 اوور 30 بال 14 بونڈریز فہد میچ چینجر کے لیے ہیر وی گو پہلا اوور پہلا بال حسن لیفٹی سیالکوٹ سامنے فہد میاں چنو پہلے بال کر یہ دوڑے ہم پر کراس کیا اور بریلینٹ یار بہترین آغاز حسن ابھی تک بڑی شاندار بولنگ کرتے ہوئے دوبارہ دوڑے بریلینٹ یار ایکسیلنٹ تین بول تینوں بہترین صرف دو رن دیئے ویری ویل ڈن یار ایکسیلنٹ وانس اگین سامنے فہد یہ دوبارہ چارج کیا فیلڈر فیلڈر کیچ کو ڈراپ کر دیا حسن بالکل اپنا کام کر گئے لیکن فیلڈر نے ساتھ نہیں دیا شاٹ بگر جاب دیڈے چامی وڑیچ اور انتظار میں بیٹھے تھے ٹیم سپانسر اونر انتظار میں بیٹھے تھے کب بونڈیر کا انعام دینے کے لیے جائیں ہم ذات بارہ دوڑے اوہو ریدوہ پھر سے چارج کر کے ہیٹرک چکو کی ہیٹرک شامی تین بال پر تین بونڈیز لگانے میں کام گیا اب بال ہوا میں فیلڈر نیچے اسامہ صابر اوہ کیچ آؤٹ بڑی وکٹ بڑی کام گیا بھی بلاخر اپنا کام کر کے بڑی وکٹ لے گے ہیٹ ہوگی سلوبان اور چارج کر کے علی ملہی بہترین شاٹ تیسرا اور پہلا بول حسن شاٹ کے لئے رن جائیں گے چھے دوبارہ دوڑے حسن
اوه بہترین بال کیا کہنے آر بول صرف ایک بونڈری دی ہے اتبا پھر چیٹ کر کے رن جائیں گے چھے اور اتبا چیٹ کر کے رن جائیں گے چھے ویل ڈن ویل ویل ڈن علی ملہی پر انعامات کی برسات ہوگی شاٹ بعد میچ چینجر میچ کو چینج کرتے ہوئے رن جائیں گے چھے اوہو بریلینٹ یار وڑا بولنگ ینگ مین نکتلینڈ ملک ویس ایک اچھا بول ایک بونڈری میچ ففٹی ففٹی دو بونڈری لگی تو بیٹنگ سائیڈ فیوریٹ ہوگی کیا ہوگا اگلی دو بول پہ آپ نے ہمارے ساتھ بنے رہنا یہ دیکھنے کے لیے شاٹ لوز بول ڈسپیچ کیا چھ رنز کے لیے ہاں جی آیا پانی والا شاٹ میچ وننگ سٹوک علی ملہی میچ وننگ سٹوک دو بال پہ دو باؤنڈریز مقابلہ تقریباً اب 70% جیسے کے حق میں ہے اکبر پولی آخری اوور سامنا کریں گے فہد میچ چینجر اکبر پولی کیا یہ ٹارگٹ کا دفاع کریں گے او شاٹ آف دی ڈے یہ کیا شاٹ لگا ڈالا یہ تو لگے گا ٹک ٹک پہ بھیا یہ تو لگے گا ٹک ٹک پہ شاٹ 83 رن کا ہدف بالکل وہاں پر جب وہ چار بال پہلے چیز کر گئے فہد میچ چینجر کوارٹر فائنل میں کوالیفائی کر گئے ہیں جی